بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین حضرات. بھارت جنگی جنون میں پاگل ہو گیا. پاکستان شاہین ون کے مقابلے پر ایسا ہتھیار خرید لیا جس سے پاکستان کو قابو کرنے کا سوچنے لگا، جبکہ اسرائیل نے بھارت کو بھڑکا کر اپنا الو سیدھا کر لیا. خواتین حضرات، جس دن پاکستان نے شاہین ون کا کامیاب تجربہ کیا، اس رات مودی کیا کرتا رہا، آپ کو مکمل تفصیل سے آگاہ کریں گے. لیکن اس سے پہلے آپ کو بتانا ضروری سمجھتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کا مقصد سوشل میڈیا پر پاک فوج کے خلاف ہونے والے پروپیگنڈے کا دفاع کرنا ہے. اور اگر آپ بھی ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور کمنٹس میں پاکستان آرمی زندہ باد، آئی ایس آئی کے گمنام ہیروز کو سلام کا نعرہ لگا دیجئے. خواتین حضرات، جب سے پاکستان کا قیام عمل میں آیا ہے، اس وقت سے ہندوستان مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈے کرتے آئے ہیں. ہر شعبے میں پاکستان کو نیچا دکھانے کے لیے ہندو حکمران اپنی پالیسیاں ترتیب دیتے ہیں، خاص طور پر دفاعی میدان میں. لیکن ایک خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ ہی بھارتیوں کو دفاع کے معاملے میں شکست دی. گزشتہ روز پاکستانی سپوتوں کے ہاتھوں تیار کیے جانے والا شاہین ون میزائل فضا میں بلند ہوا تو دشمن کو ٹھنڈے پسینے آنا شروع ہو گئے، کیونکہ یہ میزائل بھارتی سرکار کی موت ہے اور بھارت سرکار کے لیے تباہی کا سامان بھی. یہی وجہ ہے کہ مودی صاحب رات بھر سو نہ سکے اور ساشو کو جنم دینے کے لیے لائحہ عمل تیار کرنے میں مصروف رہے. صبح انہوں نے اپنے وزراء کو ڈرونز خریدنے کے لیے اسرائیلی حکومت سے رابطہ کرنے کا حکم دے ڈالا. اطلاع ہے کہ بھارت آنے والے چند دنوں میں 400 ملین روپے کے عوض اسرائیل سے 10 جدید ترین ڈرونز خریدے گا. ان ڈرونز کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ فضا میں بلند رہتے ہوئے پاکستانی سرحدی علاقہ جات کو سکین کر کے پل پل کی خبر ہیڈ کوارٹر کو ارسال کرے گا. اس ڈرون کی خصوصیت کی اگر بات کی جائے تو یہ اسرائیلی ساختہ ایک خطرناک ہتھیار ہے جو مسلسل 24 گھنٹے تک پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر ایک ڈرون دن رات محوے پرواز رہے تو وہ کتنا زمینی علاقہ سکین کر سکتا ہے اور تمام نقل و حرکت پر نظر بھی رکھی جا سکتی ہے. جبکہ اس ڈرون سے متعلق یہ خبر بھی انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ اس میں نصب کیمرے کئی کلومیٹر دور سے ہی ٹارگٹ کو جان سکتے ہیں. سادہ الفاظ میں، اگر بھارت ان ڈرونز کو اپنے سرحدی علاقے میں اڑائے تو وہ پاکستان کے علاقے کی جاسوسی بھی کر سکنے کی صلاحیت حاصل کر لے گا. دین فوٹیچر کے موضوع سامعین، اگر اس ڈرون کی ساتھ کو مزید سمجھنے کی کوشش کریں تو اس کا سائز ایک چھوٹے مسافر جہاز کے برابر ہے، جبکہ یہ خطرناک ترین ہتھیار 1000 ٹن تک پے لوڈ لے کر پرواز کر سکتا ہے. جبکہ جدید ترین ٹیکنالوجی سے آراستہ یہ ڈرون کئی اور صلاحیتوں کا بھی حامل ہے. اب یہاں ہمیں صورتحال کو سمجھنا ہوگا کہ آخر اس سارے کھیل میں ہو کہہ رہا ہے. اسرائیل وہ ملک ہے جو عرصہ دراز سے پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہے. اسرائیل نے بارہ مرتبہ پاکستان پر حملہ کرنے کی کوشش بھی کی لیکن ناکام رہا. اب کی بار وہ ایک طرف تو یہ ڈرونز بھارت کو بیچ کر ایک تو ہتیر زر مبادلہ کمائے گا تو دوسری جانب اس میں استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی کی مدد سے پاکستانی سرحدی حدود کی معلومات حاصل کرے گا اور پھر اسرائیل کے ماسٹر مائنڈ بھارتی فوج اور حکومت کو بتلائیں گے کہ کب اور کیسے پاکستان پر حملہ کرنا ہے. محترم، نریندر مودی اور اسرائیلی قوم کا ایک پلان ہے اور وہ ہے مسلمانوں کا خاتمہ. یہی وہ اہم وجہ ہے جس کے بل بوتے پر آج تک اسرائیل بھارت کو اپنا بہترین دوست کہتا آیا ہے. جس دن اسرائیل کا مقاصد پورے ہو جائیں گے وہ بھارت کو بھی مکھی کی طرح کچل کر رکھ دے گا، مگر اس وقت بھارتی قوم اور اس کے شرپسند حکمرانوں کے پاس سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں ہوگا. خواتین حضرات، دوسری جانب چین نے بھارتی سرکار کو نیا سرپرائز دے ڈالا ہے. چینی وزارت داخلہ کے چند اہم اراکین نے گزشتہ روز لداخ سے متصل ایک متنازع علاقے میں بننے والے پل کا افتتاح کیا. اس موقع پر چین نے بھارت کی زبان میں ہی جواب دیتے ہوئے اس ریاست پر اپنی ملکیت کا حق جتا دیا اور اسے آفیشلی طور پر چین کی سرحدی حدود میں شامل کرنے کے آرڈر دے دیے گئے، جس کے بعد حالات کشیدہ ہو چکے ہیں. چین اور بھارت کے درمیان 3000 کلومیٹر لمبی سرحد موجود ہے. اس سرحد کے مختلف پوائنٹس متنازع سمجھے جاتے ہیں اور یہ تنازعات 1960 سے چلتے آ رہے ہیں اور چین اور بھارت متعدد بار آمنے سامنے بھی آ چکے ہیں. چند ماہ قبل ہی ایک ایسا ہی تنازع کھڑا ہوا تھا جس کے نتیجے میں چین اور بھارتی افواج نے مورچے سنبھال لیے تھے اور اب کی بار باقاعدہ طور پر چین کی طرف سے سخت احکامات جاری کر دیے گئے ہیں جو کہ آنے والے دنوں میں جنگ کا پیش شیما ثابت ہوں گے. دن فوٹیجوں کے موضوع سامعین، حالات بتا رہے ہیں کہ بھارت کی حکومت مکمل طور پر جنگی میدان تیار کرنے کی کوشش کر رہی ہے. امریکی ایما اور پشت پناہی پر اس وقت بھارت چین جیسے ملک کو بھی آنکھیں دکھا رہا ہے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ چین دفاعی میدان میں بھارت سے کئی گنا طاقتور ہے اور خدا نخواستہ
کوئی غیر متوقع صورتحال آن پڑتی ہے تو بھارت کو سپورٹ کرنے والے امریکہ اور اسرائیل اس کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ امریکہ بھارت سے کئی ہزار کلومیٹر دور ہے، جبکہ اسرائیل نہیں چاہے گا کہ اس کی سرحد مزید سکڑ جائے، کیونکہ اسرائیل کراچی سے بھی چھوٹا ملک ہے۔ ایک جانب بھارت چین سے ٹکر لینے کی کوشش کر رہا ہے تو دوسری جانب پاکستان سے بھی دشمنی مول لے رہا ہے۔ دن فوٹیج کا موضوع سامعین، بلومبرگ کی رپورٹ نے جہاں پاکستانی قوم کو ایک امید دلائی ہے تو وہیں پر بھارتی شرپسند قوم کو مزید پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے دنیا بھر کی مارکیٹس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے، جبکہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مزید بہتری آ رہی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بڑے سرمایہ کار جلد پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا رخ کرنے والے ہیں۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 6,40,00,000 ڈالر کی غیر ملکی سرمایہ کاری ہوئی ہے، جو 2014 کے بعد پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں سب سے بڑی سرمایہ کاری ہے۔ فروری میں ایف اے ٹی ایف فیصلے کے بعد مزید تیزی آئے گی۔ پاکستان کی جانب سے اینٹی منی لانڈرنگ اور انسداد دہشت گردی کے لیے خاطرہ کام کیا گیا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اس وقت پاکستان کے قومی ادارے حکومت وقت کے ساتھ مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خواتین حضرات، پاکستانی سیاست میں سنائی دینے والی باز گشت کے مطابق دشمن قوتیں بھرپور کوشش کر رہی ہیں کہ پاکستان کو بیک فٹ پر لایا جا سکے۔ اللہ کے کرم و فضل سے پاکستان کے معاشی حالات بہتری کی جانب گامزن ہیں اور سرمایہ کاری ملک میں واپس آ رہی ہے۔ پاکستان نے اپنی ریفارمز میں بہت تاخیر کی ہے، اور ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ 10 سال پہلے تک تو کوئی ریفارمز کا نام بھی نہیں لیتا تھا۔ پاکستان کا گورننس سسٹم بہت خراب رہا ہے۔ موجودہ دور میں مشکلات کے باوجود آئی ایم ایف کے اہداف کافی آسانی سے حاصل کر لیے گئے، اور امید ہے آگے چل کر مزید بہتری آئے گی، جبکہ ملک میں موجود سرمایہ کاری میں بھی بہتری آئی ہے۔ گزشتہ سال ملک میں مسائل بہت زیادہ تھے اور خزانے میں صرف 10 ارب ڈالر تھے، تاہم حکومت نے مسائل کا سامنا کیا جس کے اثرات عوام پر بھی پڑے۔ اب معاشی حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں اور سرمایہ کاروں کا اعتماد بھی بحال ہونا شروع ہو گیا ہے، اور سرمایہ کاری ملک میں واپس آ رہی ہے۔ وزیراعظم عمران خان ذاتی طور پر زراعت پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں، اور ان چیزوں میں بہتری آنے میں وقت لگتا ہے۔ ملک میں مہنگائی بڑھنے کی بڑی وجہ برآمدات میں کمی آنا تھی۔ بھارت سے تعلقات کی خرابی بھی معیشت پر اثر انداز ہوئی، جس کا براہ راست اثر غریب شخص پر پڑا۔ پاکستانی معیشت بلاحد درست سمت میں نکل پڑی ہے، کیونکہ انتظامی سسٹم میں کی جانے والی متعدد اصلاحات بارآور ثابت ہو رہی ہیں۔ 4 برس میں پہلی مرتبہ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ اکتوبر 2019 میں خسارے سے نکل کر سرپلس ہوا ہے، اور ستمبر 2019 کے 248 ملین ڈالرز اور اکتوبر 2018 کے 1280 ملین ڈالرز کے مقابلے میں 100 ملین ڈالرز زیادہ رہا۔ گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں رواں مالی سال کی ابتدائی 4 ماہ کے دوران کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 73% کمی آئی۔ اکتوبر 2019 میں اشیاء کی برآمدات کا حجم پچھلے ماہ سے 20%، جبکہ اکتوبر 2018 کے مقابلے میں 9.6% زیادہ رہا، جو اس بات کی نشاندہی ہے کہ پاکستان کی معیشت ترقی کر رہی ہے۔ دن فوٹیچر کا موجودہ سامعین، بلومبرگ کی رپورٹ بھی اسی جانب اشارہ کر رہی ہے۔ اگر اسٹاک ایکسچینج میں مسلسل بہتری دیکھی گئی تو جلد ہی پاکستان میں بیرونی اور حتیر رقم سرمایہ کے طور پر آ سکے گی، جس کا فائدہ عام شہریوں کو ہوگا۔ کاروبار کے مواقع اور نوکریاں میسر آئیں گی۔ نوجوان نسل کو نئے نئے منصوبہ جات اور شعبوں میں کام کرنے کو گولڈن چانس مل سکے گا، اور یہی کامیابی کی کنجی بھی ہوگی۔ جس وقت پاکستان میں نئے نئے روزگار اور پروجیکٹس شروع ہوں گے، اس کے بعد ملک ترقی کی راہ پر چل نکلے گا۔ یہاں آپ کو ایک اور خبر بھی دیتے چلیں کہ سال 2019 کے اختتام اور 2020 کے شروع میں پاکستانی وزیراعظم جناب عمران خان کی جانب سے لگائے جانے والے چند پروجیکٹس اپنا کام کا باقاعدہ آغاز کر دیں گے، جن سے بے روزگاری میں یقینی کمی آئے گی۔ دوسری جانب پاکستانی حکومت نے عوام سے ڈائریکٹ رابطے کے لیے پاکستان سٹیزن پورٹل کا آغاز بھی کر دیا ہے، جو کہ انتہائی خوش آئند عمل ہے۔ حکومت کی کارکردگی کا اندازہ اسی ویب سائٹ سے لگایا جا سکتا ہے، جسے اکتوبر 2018 میں لانچ کیا گیا تھا۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا شہریوں کے ساتھ آن لائن فوری رابطے کا پہلا منصوبہ تھا، جس نے عوام اور حکومت کے درمیان فاصلوں کو ختم کر دیا۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ یہ سارا نظام ملکی طور پر تیار کیا گیا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اس میں جتنا بھی استعمال ہوا، وہ سب مقامی طور پر کیا گیا، جس سے پاکستان کی آئی ٹی کے میدان میں بڑھتی ہوئی افادیت اور کارکردگی سامنے آئی ہے۔ آئی ٹی کا گورننس میں استعمال ہی اصل کامیابی ہے، اس کے بغیر آئی ٹی بھی ادھوری ہے۔ پاکستان سٹیزن پورٹل کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ 22 کروڑ عوام کو موبائل فون کے ذریعے گھر بیٹھے حکومت سے رابطے کی سہولت مل گئی، اور وہ 7,000 سرکاری افسران کے ساتھ براہ راست رابطے میں آ گئے۔
ये वो सरकारी अफसरान हैं जिन्हें आम आदमी के लिए मिलना और उनके सामने अपनी फरियाद रखना मुमकिन नहीं होता। अगर वो अपनी फरियाद किसी तरह पहुंचा भी दें तो ये मालूम नहीं होता कि उस पर कितना अमल दरामद हुआ भी है या दरहास रद्दी की टोकरी में फेंक दी गई है। वैसे भी सरकारी अफसरान के लिए रोजाना इतने अफराद से मिलना मुमकिन नहीं होता, उन्हें मीटिंग्स भी लेनी होती हैं, दीगर दफ्तरी अमूर भी निपटाने होते हैं। इसलिए शिकायत सेल या राबताकारी का यह तरीका न सिर्फ अवाम की उमंगों के ऐन मुताबिक था बल्कि मौजूदा दौर के तकाजों के मुताबिक भी पूरा उतरता है। यह मंसूबा 87 ममालिक की 4,646 मोबाइल एप्लीकेशन में शामिल किया गया। इसके अलावा इस साल फरवरी में दुबई में होने वाली आलमी सरकारी समिट में इस मोबाइल एप्लीकेशन को खिदमात फराहम करने वाली दुनिया की दूसरी बेहतरीन ऐप करार दिया गया। हवातिन हजरात, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करते हुए फेसबुक और व्हाट्सएप पे जरूर शेयर कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।